اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث جو سنن ابو داؤد میں ہے اور اس کا آگے کا حصہ مسند احمد میں ہے اور حدیث صحیح سند سے ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نکاح کرو ودود یعنی کہ محبت کرنے والی سے، اور ولود یعنی کہ زیادہ بچے جننے والی سے تم نکاح کرو، مطلب نکاح ہی کرو گے تو پلاننگ تمہاری ایسی ہو کہ کون سی عورت سے ہمیں زیادہ بچے مل سکتے ہیں اس سے نکاح کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فَإِنِّي مُكَاثِرٌ بِكُمُ الْأُمَمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ میں امتوں کے ساتھ میرا کمپٹیشن ہوگا کہ کس امت کے زیادہ فالوورز ہیں۔ تو یہاں پر یہ حدیث میں جو یہ بات آئی ہے کہ ولود یعنی کہ زیادہ بچے جننے والی، اب اس اعتبار سے اس زمانے میں ایک بات ہم دیکھ سکتے تھے کہ ایسی عورت جو ایک بچوں کو جنم دے گی وہ پریفریبل سمجھی جاتی،